سورہ زاریات کی آیت نمبر انیس ہے اللہ ارشاد فرماتا ہے وفی ام و حق الاسائی وحروم فرمائے ان کے مالوں میں سوال کرنے والوں کا بھی حق ہے اور محروم لوگوں کا بھی حق ہے پھر قرم اور مقام پہ اللہ ارشاد فرماتا ہے و آتی ذل قربا حق کا ہو قریبی رشتہ داروں کو ان کا حق دو و مسکینوں کو بھی ان کا حق دو و صبیل مسافروں کو بھی ان کا حق دو ولا تو تبدیدہ فضول خرچی نہ کرو ان نلم بدری نقبان فضول خرچی کرنے والا فرما شیطان کا بھائی ہے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پہ کئی حقوق عائد ہوتے ہیں ان میں سے ایک حق یہ ہے کہ مسلمان جو شے اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے بھی پسند کرے چوتھے پارے کے آغاز میں میرا رب فرشاد فرماتا ہے لن البر مما تحبون تم ہر گز نیکی کو نہیں پا سکتے جب تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں خیرات نہ کرو اس آیت کے نزول کے بعد صحابہ اکرام نے جس طرح اس آیت مقدسہ پہ عمل کیا وہ اپنی مثال آپ ہے جب یہ آیت اتری حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی اے اللہ کے رسول علیہ السلام خیبر کے اندر میری زمین ہے اس زمین کا پھل مجھے بڑا پسند ہے وہ اللہ کہتا ہے پسندیدہ چیز میری راہ میں دو تو میں کیا کروں نبی اللہ علیہ السلام فرمانے لگے خیبر میں جو تمہاری زمین ہے اس کا پھل تم اللہ کی راہ میں دے دو فرماتے ہیں مجھے وہ پسند تھا میں نے وہ سارے کا سارا پھل اللہ کی راہ میں بانٹ دیا حضرت فاروق آدم کے بیٹے عبداللہ بن عمر کہتے ہیں مجھے ایک لونڈی بڑی پسند تھی میں نے وہ لونڈی اللہ کی راہ میں آزاد کر دی چونکہ وہ مجھے پسند تھی اور آپ فرماتے ہیں میری محبت کا عالم یہ تھا اس سے اگر شریعت کے اندر اللہ کی راہ میں دے کے واپس لوٹانا جائز ہوتا تو میں اسے رجوع کر لیتا یعنی اتنی پیاری تھی لیکن پھر بھی میں نے اللہ کی راہ میں اس کو دے دیا حضرت عمر بن رضی اللہ تعالی اکثر شکر کی بوریاں اللہ کی راہ میں بانٹتے تھے تو کسی نے کہا آپ پیسے اتنے نہیں دیتے جتنے شکر کی بوریاں ہیں تو آپ فرمانے لگے اللہ کہتا ہے اپنی پسند کی چیز دو مجھے شکر پسند ہے تو میں پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں پیش کرتا ہوں اب دیکھیں سیاب کرام قرآن پہ عمل کرنے میں کے بارے میں کتنے حریص تھے ایک دوسرے سے آگے بڑھ کر قرآن پہ عمل کرتے تھے جب یہ آئے تو تری حضرت ابو طلحہ ساری کا ایک باغ تھا بے رہا اس کا نام تھا تو عرض کیا کا پسندیدہ جید اللہ کی راہ میں دینی ہے مجھے تو باغ بڑا پسند ہے آپ نے سارے کا سارا باغ اللہ کی راہ میں بان دیا غزوہ تبوک کا مارکہ آیا حضرت عثمان گنی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ہزار اونٹ اللہ کی راہ میں پیش کیا مجھے بتائیں کہ دنیا میں کوئی بندہ ہو جس کو دولت سے پیار نہ ہو جو دولت سے محبت نہ کرتا ہو جو اپنے مال و دولت سے پیار نہ کرتا ہو تو پسندیدہ چیز ہی اللہ کی راہ میں دینی ہے دو گے تو حقیقی معنوں میں نیکی تب ہی تمہیں ملے گی اس کا یہ مطلب بھی ہے کہ دو سیب ہیں ایک اچھا ہے اور ایک تھوڑا سا داگی ہے آپ داگی خود لیں اچھا سامنے والے کو دے یہ کامل مومن کی نشانی ہے تو ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ حق یہ ہے کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے بھی پسند کرے اور ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ دوسرا حقوق یہ ہے کہ اپنے ہاتھ اور زبان سے اس کو اذیت نہ دے جاگیے گا ذرا اپنے ہاتھ اور زبان سے دوسرے کو اذیت نہ دے ایک دن میرا علیہ السلام فرمانے لگے سیاو بتاؤ کامل مومن کون ہے اور کیا کہا اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے تو میرا علیہ السلام فرمانے لگے کامل مومن وہ ہے کہ جس کی ہاتھ اور زبان سے سامنے والا مسلمان محفوظ رہے پر میں وہ کامل مومن ہے امام مجاہد کہتے ہیں قیامت کے دن کچھ لوگوں پہ خارش کا عذاب مسلط کر دیا جائے گا وہ اتنی غارش کریں گے کہ ہڈیاں نظر آنے لگیں گی پوچھا جائے گا یہ کون لوگ ہیں تو فرشتے کہیں گے یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کو عذیت پہنچاتے تھے لوگوں میں دنیا میں رہ کر لوگوں کو تکلیف پہنچاتے تھے یہ اس وجہ سے عذاب ان پہ مسلط کیا گیا لوگوں کے لیے عذیتیں پیدا نہ کریں مشکلیں پیدا نہ کریں لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میں مراج کے موقع پر جنت میں ایک بندے کو جھومتے دیکھا وہ جنت میں جھوم رہا تھا میں نے پوچھا یہ کون ہے تو کہا آقا یہ وہ بندہ ہے کہ جس نے رستے سے درخت صرف اس لیے کاٹا تھا کہ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے لوگوں کا راستہ کشادہ کرنے کے لیے راستہ آسان کرنے کے لیے ہمارا بھی مزاج بن چکا ہے کہ ہم نے آدھی گلی میں اپنا مکان کا تھڑا بنانا ہے تاکہ گزرنے والوں کے لیے جگہ تھوڑی سی تنگ ہو جائے جگہ گلیاں تو بڑی وسیع تھی لیکن ایک نے اگر بے وقوفی کی تو دوسرا کہتا ہے اگر اس کی اتنی ہے تو میری تھوڑی سی آگہی ہونی چاہیے وہ کرتے کرتے دونوں جانب سے جب بڑے بڑے تھڑے بنا لیے جاتے ہیں موٹر سائیکل والے بھی پریشان گزرنے والے بھی پریشان دو موٹر سائیکل اکٹھے ہو جائے تو بےچارے حیران ہوتے ہیں آپ گزرنا یہاں سے کیسے ہے لوگوں کے لیے کشادگی پیدا کرے آپ اگر کوئی دو تین انچ اپنے مکان سے جگہ چھوڑ دیتے تو یہ رب میرے رسیلا دینے والا ہے آپ امت کے لیے آسانی پیدا کر رہے تھے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں صحیح بخاری میں لفظ ہیں میرے عقل اس نے فرمایا یس ولا تو بشرو ولا تو یہ چار لفظ اگر ہم اپنے پلے باندھ لیں ہمارا وجود امت کے لیے بے زرد ہو جائے گا میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو مشکلیں پیدا نہ کرو فرما لوگوں کو خوشبریاں سناؤ نفرتیں پیدا نہ کرو تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جملے کتنے حسین جملے ہیں اس لیے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں مجمع سے آبا لگا تھا اگر آپ نے اس حدیث پہ زندگی میں غور نہیں نہ کیا سمجھنا میں نے کچھ بھی نہیں کیا مسلم کی حدیث پاک ہے سنن کبرا میں بھی موجود ہے مجمع صحابہ لگا تھا تو میرے ایک بار نہیں بار بار غور کرنے کی اس حدیث پاک پہ ضرورت ہے جاگیے گا. میرے السلام نے مجمع صحابہ میں سوال کیا من المفلس صحابہ غریب کون ہے عرض کیا لا ملا ولا دینار جو پیسوں کا مالک نہ ہو وہ غریب ہے یقینا ہم بھی غریب اسی کو مانتے ہیں جو کنگلا ہو خالی جیب والا ہو پہننے کے لیے کھانے کے لیے کچھ نہ ہو وہ غریب ہے تو میرے علیہ السلام فرمانے لگے میری امت کا غریب وہ بندہ نہیں ہے جس کے پاس پیسہ نہ ہو سنیں میرے علیہ السلام نے گریب کس کو قرار دیا ہے۔ میرے علیہ السلام فرمانے لگے میری امت کا غریب وہ بندہ قیاما جو قیامت کے دن آئے گا بھی سلاد ان بڑی نمازیں بھی پڑھی ہوں گی و سیام ان بڑے روزے بھی رکھے ہوگے وہ زکوٰۃ ان اللہ کی راہ میں زکاة بھی دی ہوگی سارے نیکی کے کام کیے ہوں گے لیکن کیا کیا ہوگا ویاتی وہ آئے گا کا شاتا مہادا اس نے کسی مسلمان کو گالی بھی دی ہوگی فرمایا وقاضہ فہاد کسی مسلمان پہ تہمت لگائی ہوگی وہ اقلا مال ہادا کسی کا مال ناجائد ہڑپ کیا ہوگا وہ صفا کا دما ہادا کسی کا خون بہایا ہوگا وہ دارا بہادا کسی کو بلا وجہ مارا ہوگا قیامت کے دن یہ سارے مظلوم آ جائیں گے فیوتا ہاد من حسنات ہی قیامت کے دن بدلہ اللہ اس ظالم سے نیکیاں لے گا ان مظلوموں کو دے دے گا اور جس نے گالی بھی نکال لی تھی اس کو بھی قیامت کے دن اللہ رب العزت کی بار کو بھی بدلہ دلوایا جائے گا کہ تُو نے گالی نکالی تھی اپنی نیکیاں اس مظلوم کو دے کیوں نے گالی نکال لی تھی یاد رکھو بندہ غریب ہوتا ہے لیکن اپنی عزت کا کبھی سودا نہیں کرتا اگلے دن نارنگ کے اندر ایک ایسا سوچو کوئی غریب بندے نے کیوں مار دیا وجہ یہ تھی کہ وہ کہتا تھا سچ ہوگا اپنی جگہ پہ لیکن یہ کیوں آتے جاتے مجھے گالی دیتا ہے اس نے اپنی عزت نفس کا سودا نہیں کیا اور اس کو مار دیا اس لیے کوئی بھی مسلمان یہ برداشت نہیں کرتا کہ بلا وجہ اس اس کو کیا جائے جائے کی عزت نفس کو مجروح کیا جائے سارے یہ آ جائیں گے میرے علیہ السلام فرماتے ہیں ظالم سے نیکیاں لے کے سب کو دے دی جائیں گی اور میرے آقا علیہ السلام رشاد فرماتے ہیں یہاں تک کہ جب ساری نیکیاں دی جائیں گی لیکن ابھی بھی وہ مظلوم باقی بچے ہوں گے تو کیا ہوگا نیکیاں بھی ختم ہو جائیں گی ادھر اوخذ من خطاياهم اب ان مظلوموں کے گناہ نکال کر ظالم کو پلڑے میں ڈال دیے جائیں گے پہلے تو نیکیاں لے لی تھی نیکیاں ختم ہوئی تو ان مظلوموں کے گناہ لے لیے گناہ لے کے ظالم کے پلڑے میں ڈال دیے میرے اکل علیہ السلام فرماتے ہیں فتوري حد علی ثم تريها في ان کے گناہ اس پہ ڈال کے اس کو جہنم میں ڈال دیا گیا فرما غریب وہ نہیں ہے غریب یہ ہے بڑا کچھ لے کے آیا تھا لیکن چلا جہنم میں گیا اس لیے وجہ یہ تھی لوگوں کو لوگوں کو تکلیف اس لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں دنیا میں دو گنا جیسا کوئی گنا نہیں دو گنا ایسے ہیں ان جیسا گنا ہے ہی نہیں نمبر ایک شرک کرنا نمبر دو کسی مسلمان کو اذیت پہنچانا پر میں اس سے بڑھ کے دنیا میں گنا کوئی نہیں اس لیے مسلمان کا یہ حق ہے کسی کو اذیت نہ دے اور تیسرا مسلمان کا مسلمان پہ حق یہ ہے یہ تھوڑا زیادہ اہم ہے اس پہ زیادہ غور کی ضرورت ہے کوئی مسلمان کسی مسلمان کے بارے میں چغل خور کی بات کا اعتبار نہ کرے چونکہ اعتبار دل کی بات کا کیا جاتا ہے چغل خور فاسق ہے کی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے مطلب کیا ہے مطلب یہ ہے کہ کوئی بندہ آیا اس نے آپ کے کان کے اندر یہ بات کہی کہ فلانا آپ کے بارے میں یہ کہتا ہے تو ہم بڑے جناب اندر سے خوش ہوتے ہیں بندہ بڑا مخلص ہے یار آ کے بتایا اس نے کسی نے میرے خلاف اگر بات کی ہے کس نے آگے مجھے بتایا ہے تو میرا کل اس نام فرماتے ہیں اگر یہ اس کی برائی تیرے سامنے آ کے کرتا ہے تو عجب نہیں تیری برائی بھی ان کے کے سامنے جا کرتا ہو تو بڑے ٹھنڈے دل سے اس کی باتیں سن رہا ہے تو تیری باتیں بھی جا کے ادھر بتائے گا بھائی چگل خور کی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے یہاں کی باتیں ادھر لے جائے ادھر کی باتیں ادھر یہ لے جائے آج اس معاشرے کے اندر سب سے بڑا بگاڑ یہ آیا ہے ہماری عزتیں غیر محفوظ ہو گئی ہماری عزت غیر محفوظ ہونے کی بڑی وجہ کیا ہے وجہ بڑی یہ ہے کہ ہم نے ہر بندے کی بات کا اعتبار کرنا شروع کر دیا وہ جیسا بھی تھا منہ سے جملے نکالے ہم کہتے ہیں بس یہ بالکل ہی صحیح کہتا ہے کبھی بھی ایسا نہ کرے کسی جگل خور کی بات کا اعتبار نہ کریں میں اس کی ایک مثال بخاری مسلم سے عرض کرتا ہوں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سیاح کو فرما رہے تھے یہ بخاری مسلم میں موجود ہے نبی پاکلام رشاد فرماتے ہیں بنی اسرائیل میں ایک کلّہ کا ولی تھا حضرت جریج اس کا نام تھا اس نے نماز شروع کی تو باہر ماں آ گئی ماں نے کہا یا جوریج میری بات سنو حضرت جوریج کہتے ہیں میں نے نماز میں کھڑے سوچا یا اللہ یہاں تیری نماز ہے وہاں میری ماں ہوں میں کیا کروں فرماتے خیر میں نے نماز کو جاری رکھا ماں باہر سے آوازیں دیتے دیتے چلی گئی چونکہ انہوں نے ایک آبادی سے باہر اپنا حجرا بنا رکھا تھا وہی میں عبادت کرتے تھے ماں چلی گئی اتفاق کیسا ہوا اگلے دن نماز شروع کی تو ماں تبھی آ گئی پھر آوازیں دی تو کہتے ہیں میں نے دل میں سوچا یا اللہ یہاں تیری نماز وہاں میری ماں میں کیا کروں فرماتے میں نے نماز جاری رکھی ماں پھر چلی گی آوازیں دے دے کے کہتے ہیں میں نے تیسرے دن نماز شروع کرنی ہی تھی کہ ماں پھر اسی وقت آ گئی ماں نے آوازیں دی میں نہ گیا نماز میں تھا حالانکہ یہ سابقہ امتوں کی شریعت ہے ان کی شریعت میں یہ جائز ہوگا کہ ماں پکارے تو نماز چھوڑ کر تم چلے جاؤ اور ہمارے دین کے اندر بھی یہ بات ہے اگر آپ نفل نماز پڑھ رہے ہوں ماں باپ کو آپ کی نماز کا علم نہ ہو تو آپ نماز توڑ کے ان کی بات سننے جا سکتے ہیں فرض کے لیے اجازت نہیں ہے فرض توڑ کے آپ نہیں جا سکتے ہاں خدا نہ خاص طا مصیبت آن پڑی تھی تب وہ پکار رہے تھے آپ کو تو ایسی صورت میں نماز توڑ کے تو جا ہی سکتے ہیں نارملی گھر میں کوئی کام تھا آپ کو پکارا تو آپ نماز فرض اگر پڑھ رہے ہیں تو جاری رکھیں نفل پڑھ رہے ہیں ان کو علم نہ ہو تو تب آپ نفل توڑ کے جا سکتے ہیں حضرت جریج کہتے ہیں جب تیسرے دن بھی نہ گیا ماں کے دل سے بد دعا کے جملے نکلے یا اللہ میں نے تین دن بیٹے کو بلایا یہ نہیں آیا اس کو موت نہ دینا جب تک یہ کسی فاشا عورت کا منہ نہ دیکھ لے بس ماں نے بدوا دی اور ماں چلی گئی حضرت جریج کہتے کچھ دن بھی نہ گزرے ایک عورت نے جا کر بادشاہ کو کہا یہ میری گود میں بچہ فلاں اللہ کے ولی کا ہے وہ حضرت جریج کا بس لوگوں کے اندر نہ تحقیق نہ کوئی ریسرچ لوگ گئے جا کر وہ جو کمرہ مٹی کا بنا تھا گرا دیا حضرت جریج کو بیڑیوں میں جگڑا بادشاہ کے پاس لے کے آئے بادشاہ نے کہا عورت دعویٰ کر رہی ہے یہ بچہ تمہارا ہے فرمایا بس ماں کی زبان سے نکلے بد دعا کے جملے پورے ہو گئے آپ نے دو رکعت نفل پڑے اور نفل پڑ کے بڑی لمبی دعا کی بچے کے قریب آ کر پیٹ میں انگلی جبو کے کہنے لگے بتاؤ تم کس کے ہو چاند دن کا بچہ بول کے کہنے لگا میں فلاں چرواہے کا بچہ ہوں لوگوں نے جب دیکھا تو قدموں میں گر گئے اتنا بڑا ولی کہ جس نے دودھ پیتے بچے کو بلوا دیا لوگوں قدموں میں گرے معافی مانگی کا حضور اجازت دے دیں ہم نے غلطی کیا, نہیں کی ہے تحقیق نے کی آپ کا ہم نے مکان بھی گرا دیا حضور اجازت دیں وہ مٹی کا بنا تھا ہم سونے کا بنا دیں گے فرمایا یار عزت وہ جی تو تم نے تو خاک میں ملا دی رب ہے جس نے مجھے دوبارہ عزت عطا فرمائی ہے اب مجھے تمہارے سونے کے مکان کی ضرورت نہیں ہے یہ بات ہمیں سبق دیتی ہے آپ کسی کا مٹی کا مکان بھی بلا وجہ بلا تحقیق گرا دیں بعد میں سونے کا بھی بنا کے دے اس بیچارے نے کیا کرنا ہے یہ تو پہلے چاہیے تھا ہمارے ہاں تحقیق کرنی ریسرچ کرنی بات ایسے ہے بھی کہ نہیں ہے کہ مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے کہ کسی چگل خور کی بات کا اعتبار نہ کرے آپ تک جب کو بات پہنچے پہلے تحقیق کرے بات ایسے ہے بھی کہ نہیں کیا یہ سچ بھی بول رہا کہ نہیں کہیں کو ذاتی دشمنی اور انعت تو اس کو نہیں ہے ساری تحقیقات کرنے کے بعد کسی حتمی رائے پہ آپ پہنچے مگر نہ میرے اقال اسلام نے جب حضرت علی کو یمن کا قاضی بنایا تو فرمایا علی لا تقاضہ جب کو بندہ مقدمہ لے کے آئے کبھی بھی اس کے حق میں فیصلہ نہ کرنا جب تک دوسرے کی بات نہ سن لینا بعض کا دیکھ بندہ بڑی لچھے دار بات اپنی سنا لیتا ہے اور پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ ہی سب سے سچا ہے لیکن میں نے اپنی زندگی میں جو تجربہ کیا ہے بعض کا مد مقابل کی بات سنتے ہیں تو پتہ چلتا ہے اس جیسا جھوٹا بندہ ہی کوئی نہیں کہ کیسی بنا سوار کے بات بتا رہا تھا حقیقت سے تعلق اس کا کوئی نہیں زندگی میں کبھی آپ کو کسی کا فیصلہ کرنے کا موقع ملے تو کبھی بھی کسی کی لچھے دار باتوں کے پیچھے نہ جائیں پہلے تحقیق کریں ریسرچ کریں اصل حقائق کیا ہیں اور آخری بات یہ ہے مسلمان کا مسلمان پہ یہ حق ہے کہ آپ اپنے گرد و رواں گرد و نواں میں بسنے والے غریبوں کا بھی خیال رکھیں یہ بھی مسلمان کا حق ہے کہ ایسا نہ ہو آپ تو اچھا کھاتے ہو اچھا پہنتے ہو اچھا پیتے ہو آپ کی رہنے کے سامان بھی بڑا اچھا ہو لیکن آپ کے پڑوس میں آپ کے گلی میں دائیں بھائی رہنے والا سسکیاں لے کر رات بسر کرتا ہو اس کا بھی قیامت کی دن سوال ہوگا کہ تو, تو افطار کے وقت بھی سیوں کھانے اپنے سامنے رکھ افطار کرتا تھا تیری پڑوس میں بندے نے سارا دن روزہ رکھا وہ کچھ بھی نہ کھا سکا افطاری کے وقت تو نے کیوں اس کا خیال نہیں کیا یہ خیال کرنا بھی ضروری ہے بس ایک ہی بات اس پہ عرض کروں گا حضرت عمر کہتے ہیں میں جا رہا تھا تو ایک گھر سے مجھے رات کے وقت رونے کی آواز آ رہی تھی حضرت عمر فرماتے ہیں جب میں نے دروازہ کٹ کٹایا ایک عورت باہر نکلی تو میں نے کہا بچے کیوں رو رہے ہیں رات اس پہر میں اس اس نے کہا بچے اس لیے رو رہے ہیں کہ گھر میں کھانے کے لیے شے کوئی نہیں حضرت عمر فرمانے لگے ہنڈیا تو اوپر رکھی ہے کہا ہنڈیا میں گوشت سالن سبزی نہیں ہے بلکہ ہنڈیا کے اندر میں نے پتھر ڈالے ہوئے ہیں اس لیے کہ بچے یہ خیال کریں کوئی نہ کوئی چیز بن رہی ہے کوئی تسلی تو ان کو ہو حضرت عمر فرمانے لگے میں نے بیس بدلا ہوا تھا عورت نے مجھے پہچانا نہیں تھا جب عورت نے یہ بات کی تو عورت آگے سے کہنے لگی پتا نہیں ہمارا حکمران عمر کا سویا ہے اللہ اس کا حساب لے گا قیامت کے دن حضرت عمر کہتے ہیں میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی میں نے کہا عمر حکمران کو کیا تمہارا پتا ہو تمہارے ساتھ کیا بیتتی ہے حضرت عمر فرمانے لگی عورت کہنے لگی اگر اسے نہیں پتا تو حکمران کیوں بنا ہے جائے جا کے اپنا کام کرے کسی اور کو ذمہ داری دے پتا نہیں اسے جب غریبوں کا کیا گھر میں بنتا ہے حضرت عمر کہتے ہیں میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی میں دوڑا گیا بیت المال میں آٹا لیا گی لیا ضروری سامان لیا توڑا بنایا میں نے سر پہ رکھا حضرت عمر کا غلام آگے بڑھا حضور غلام ہوں نا یہ کام میں کرتا ہوں اٹھانے والا پر میں ہٹ جا پیچھے اگر قیامت کے دن عمر کا گناہ کا بوجھ تم اٹھا سکتا ہے تو آر یہ بھی تم بھی اٹھا کے لے جا پر میں قیامت کے دن یہ بوجھ اپنا میں نے اٹھانا ہے اس لیے تم بھی ہٹ جا حضرت عمر گئے اور جا کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے آٹا گوندا آٹا گوند کے آپ نے لکڑیاں جلائی روایات میں ملتا لکڑیاں جلتی نہیں تھی آپ نے اپنی داڑھی پہ ہاتھ رکھ کے نیچے پھونک لگائی تاکہ یہ جلدی لکڑیاں جل جائیں ہنڈیا بنی بچوں کو کھانا کھلایا بچیوں کو کھانا کھلا کے حضرت عمر ان کے سین کے اندر یوں چلنے لگے بچوں کے سامنے کہ بچے ہنسنے لگے اور آپ فرمانے لگے بچے میری وجہ سے روئے ہیں جاؤں گا تب یا میری وجہ سے ہنسیں گے بھی تب تک میں نہیں جاؤں گا جب جب تک یہ ہنسے کے نہیں وہ کیسے اللہ لوگ تھے حضرت عمر کی وہ آخری زندگی میں جو بات بار بار میرے ذہن میں کھٹکتی ہے کیا وہ عظیم لوگ تھے حضرت عمر نے اتنی شاندار حکومت کرنے کے بعد بھی جو لفظ بولے یا اللہ میں نے جتنے سال حکومت کی ہے تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں یا اللہ نہ مجھے ثواب دینا نہ سزا دینا بس حساب برابر کر دینا یا اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی اتنی اتنی موٹی آنکھیں آپ کی ہوتی دن کو تو آرام کرتے رہی رات کو بھی نہیں سوتے تھے اتنی شاندار خلافت کرنے کے بعد بھی کہہ رہے ہیں یا اللہ، بس برابر کر دینا، میری سلطنت کا اگر مجھے ثواب نہیں ملتا تو یا اللہ مجھے گناہ بھی نہ میری حساب برابر ہو جائے آج کے کونسلر کو آج کے چیئرمین کو آج کے ایم پی ایم این اے کو آج کے وزیر مشیر کو اور وزیر اعلیٰ کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ غریب جس کے لیے ہم کر رہے ہیں کیا وہ اپنی جگہ پہ خوشحال بھی ہے کہ نہیں کیا خبر ہو کسی ایم پی اے کو کہ گریب کے گھر میں چلہ بھی جلا ہے کہ نہیں میں تک کہتا ہوں یہاں کسی کونسلر کو مان نہیں ہے خبر ہو میرے محلے میں حالات کیا بنے ہیں اگر پتا ہے تو کبوتر کتنا آنکھیں بند کر کر اپنی عیاشیوں میں مست ہیں دنیا فانی ہے چلے جانا ہے لیکن یہاں جو آپ نے بیجنا ہے وہ وہاں پہ جا کے کاٹنا بھی ہے اس لیے ایک مسلمان کی جو دوسرے مسلمان پہ حق ہیں اگر ہم پورے کرنے کی کوشش کریں گے میرا رب اس کا صلاح دے گا میرے علیہ السلام نے مومن مومن کے لیے ایک دیوار کی طرح ہے دیکھیں نا تین طرف دیواریں ہوں ایک دیوار نہ ہو تو کیا عمارت مضبوط ہوگی فرمایا مسلمان مسلمان کے لیے ایک عمارت کی طرح ہے فرمایا دیوار کی طرح ہے فرمایا وہ دیوار یوں اشارہ کیا نبی علیہ السلام نے اپنی انگلیوں کی انگلیوں میں ڈال کے فرمایا یوں مسلمان جو ہے وہ ایک دوسرے کو مضبوط کرتا ہے اس لیے مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے اگر یہ حقوق ہم ادا کریں گے تو یقیناً اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہوں گے اگر یہ حقوق ادا نہ کیے تو یقیناً قیامت کے دن ہمیں بھی ان چیزوں کا پھر حساب دینا پڑے گا اللہ ہمیں دین کے تمام تر مسائل پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما علیہ اللہ علیہ اللہ علیہ